yang kami sediakan. Pak Katakan ini serta Sultan Darulat berhenti yang kami dari Hussein dan Islam Islam. Esani Grami, ini jis सरकारी सहयोग शोधा के और तो आपके खिदमत में नतीजा ये आज की अजमत ये समझने के लिए काफी है कि खुद सरकारी सहयोग शोधा फरमाते हैं कि मन दारू कर करूं बाद होती जो भी मेरी ज्यारत को आएगा सरकारी सहयोग शोधा फरमाते हैं जो भी मेरी ज्यारत को आएगा मैं उसकी ज्यारत के लिए उसके पग में आऊंगा। इंसान कायनात में आने के बाद कितना इंतजाम कर ले लेकिन सब कुछ उसे यहीं पे छोड़ के जाना है। जितनी भी आशाइश के असबाब को फराहम कर ले लेकिन कायनात से उसे दुनिया से अलविदा कहना है। यहां तक कि वो औलाद भी अब पे ला के डाल देती है उसके बाद जुदा हो जाती है मिट्टी डालने के बाद। लेकिन क्या कहना सरकार सैयद शोहदा का कि उन्होंने आपको तन्हा नहीं छोड़ा। जहां कायनात में कोई रहबर आपके पास नहीं आ सकता कोई सरमाया आपके पास नहीं आ सकता कोई इकतदार आपके पास नहीं आ सकता वहां पे सरकार सैयद शोहदा आपसे वादा करते कि जो भी मेरी ज्यारत के लिए आएगा मैं उसकी ज्यारत के लिए उसकी कब्र में आऊंगा। फिर आप देखिए पैगंबर इस्लाम फरमाते हैं कि मैं जायरे इमाम हुसैन की जमानत लेता हूं। पैगंबर इस्लाम कहते हैं मैं जायरे इमाम हुसैन की जमानत लेता हूं कि मैदान मैशर की सख्तियों से उसका बाजू पकड़कर नजात दिलाऊंगा। यहां तक कि मेरा फरीदा है कि मैं उसे दाखिले जन्नत करूं। अब सोचे कि जहां ऐसी कश्मा कुर्सी का आलम होगा कि बाप बेटे को नहीं बेटा पहचानेगा बेटा बाप को नहीं पहचानेगा हर इंसान फरार अख्तियार करेगा वहां पर मुसल्ले आजम वादा करते हैं अरे उसका तुम क्यों टेंशन लेते हो मैं तुम्हारी जामिन हूं मैं तुम्हारा जामिन हूं कि अहबारे कयामत से मैं नजात दिलाऊंगा और मेरा फरीदा है पैगंबर करे मेरे ऊपर वाजिब है लाजिम है कि मैं तुम्हारे बाजू को पकड़ के जन्नत तक पहुंचाऊंगा। अजान गिरामी यह आज पूरा जमाना देखिए रफ्तार रफ्तार करबला के बाद हर जगह से याद है करबला में लोग पैदल चलने लगे क्यों चलने लगे इसीलिए कि हुसैन की मोहब्बत में पैदल चलना भी नहीं किया और ये खाली हमारे तखयलात नहीं है हमारे अल्फाज नहीं है बल्कि इमाम मासूम के जुमले हैं दहने मुबारक से निकले हुए कि जब भी कोई जाए ज्यारत के लिए अपने घर से निकलता है एक एक कदम जैसे रखता है पहला कदम रखता है उसके नामे अमाल से उसके गुनाह को मिटा दिया जाता है और दूसरा कदम रखता है तो परवरदिगार आलम उसकी नेकियों को दुगना कर देता है। जैसे जैसे ये कदम को आगे बढ़ाता जाता है इसकी नेकियां दुगना होती चली जाती है यानी अभी हरम तो बहुत दूर है लेकिन ये बंदा जन्नत में पहुंच चुका होता है। एक रूप पढ़ते मोहम्मद वाले मोहम्मद ऐसा नहीं हम आप देखें पांचवें इमाम ये आपको रवायत दोनों जगह मिल जाएगी जो मैंने देखी है बाकी को पता नहीं कितनी किताबें होगी
یہ روایت آپ کو کچھ الفاظ کے فرق کے ساتھ آپ کو مالی سبتین میں بھی اور کامل زیارات میں بھی یہ جملے پانچویں امام سے امام فرماتے ہیں, پانچویں امام فرماتے ہیں مسلم سے, اے مسلم جو بھی فرزند حسین کی زیارت کرے گا اسے پروردگار عالم 1000 عمرہ مقبولہ اور 1000 عمرہ مقبولہ کا ثواب عطا کرے گا. ہم حج کرنے جاتے ہیں, عمرہ کرنے جاتے ہیں, پتہ نہیں ہمارا رکوع قابل قبول ہے کہ نہیں, لیکن یہاں گارنٹی ہے کہ حسین کی بارگاہ میں تم نے کہا السلام علیکم یا عبداللہ, تو معصوم فرماتے ہیں کہ تمہارے نام اعمال میں 1000 حج مقبول, ایسا حج جو اللہ کی بارگاہ میں قبول ہو چکا ہو, ایسا عمرہ جو اللہ کی بارگاہ میں قبول ہو چکا ہو, 1000 روزے کا ثواب لکھا جائے گا, 1000 صدقے کا ثواب لکھا جائے گا, 1000 غلام آزاد کرنے کا ثواب لکھا جائے گا. اور اگر زائر اسی سال اس دنیا سے گزر گیا, زیارت کرنے والا کسی سال اس دنیا سے گزر گیا, تو پروردگار عالم ایک ملائکہ کی بہت بڑی تعداد اس کے غسل سے لے کر کفن تک اور کفن سے لے کے تشییع جنازہ تک دے دے, جو اس کے غسل و کفن میں شریک رہیں گے. پھر مولا فرماتے ہیں فشار قلب سے نجات پا جائے گا. کون ظاہر ہے سوال منکر و نکیر سے محفوظ رہے گا, کوئی دہشت نہیں, کوئی خوف نہیں, جو چاہے پوچھ لے. آگے بڑھ کے امام فرماتے ہیں کہ یہ شخص جب میدان محشر میں لایا جائے گا تو اس کی پیشانی سے اتنا نور فاتح ہوگا کہ لوگ کہیں گے یہ کون آ گیا, تو کچھ ملائکہ آواز دیتے ہوئے نظر آئیں گے ہاضا ظاہر حسین, ایک درود پڑھ کر محمد آ رہے ہیں. جب تو اللہ کی بارگاہ میں پہنچے تو تیرے نامے اعمال میں کوئی گناہ
قبر پہ مرسلِ آدم تجھ سے مصافحے کے لیے آئیں، اگر تو قیامت میں حور کے دسترخوان پہ بیٹھنا چاہتا ہے تو تجھے زائرِ فوزتِ فاطمہ ہونا پڑے گا۔ جب زائرِ فوزتِ فاطمہ گھر سے نکلتا ہے تو ایک ایک قدم کے بدلے ایک ایک نیکیاں اس کے نام اعمال میں لکھی جاتی ہے، ایک ایک گناہ ختم کیے جاتے ہیں، اور جب یہ حرم میں پہنچتا ہے تو اس کا نام فائزین کی فہرست میں لکھا جاتا ہے، کامیاب ہونے والی۔ میرے مولا نے شب ضربت کیا تھا، خود کو رب کعبہ، رب کعبہ کی قسم میں کامیاب ہو گیا۔ پھر کہاں کہا حدیث کے سامنے کہا فزنا مسرتنا، ہم بھی کامیاب ہو گئے اور ہمارے شیعہ بھی کامیاب ہو گئے۔ اور پھر یہاں پہ میرے مولا نے کیا کہا کہ تم فائزین کی فہرست میں آ گئے۔ تو سارے امام حسین وہ ہے کہ جو اس لفٹ میں آ جائے گا جہاں یہ مشہور ہوگا۔ اور آگے بڑھے خصائص حسینیہ میں ہمارے شہید امام فرماتے ہیں کہ سارے امام حسین کو اتنا ثواب ملے گا، اتنا ثواب ملے گا جتنا اس شخص کو ملے گا جس نے اسلامی سرحدوں کی تحفظ کی خاطر 1000 گھوڑے عطا کیے۔ آپ بتائیں ہمارے اور آپ کے زمانے میں کوئی جہاد ہوا نبی ایمان کی اجازت سے؟ ہم تو غیبت کبری میں زندگی گزار رہے ہیں۔ اگر جہاد کا ثواب حاصل کرنا ہے تو ظاہر حسین ہونا پڑے گا، وہ بھی 1000 گھوڑے۔ آگے بڑھ کے مولا فرماتے ہیں ظاہر امام حسین کو 100 نبی اور رسول کے ساتھ جہاد کرنے کا ثواب ملے گا۔ اگر کسی ایک جنگ میں انسان شریک ہو جائے اور اس کے خون کا ایک قطرہ زمین پہ گر جائے تو پروردگار عالم اس کے سارے گناہوں کو معاف کر دیتا، لیکن ظاہر حسین کو 100 نبی اور رسول کے ساتھ جہاد کرنے کا ثواب ملے گا۔ اور زیارت کی تیاری میں جو بھی رقم خرچ کرے گا ایک ایک درہم کے بدلے 1000 درہم عطا کرے گا۔ اور یہاں تک روایتوں ہے کہ امام نے درہم کی تعداد کو اضافہ کرتے کرتے 10000 تک پہنچایا، 10000 تک پہنچایا۔ اسی لیے تو ہے روایتوں میں کہ اگر خدا نخواستہ خود نہیں جا سکتے تو کسی اور کو بھیجو، اگر کوئی کسی اور کو بھیجتا ہے یا ساتھ میں لے کے جاتا ہے تو اس کی بھی بہت فضیلت ہے۔ یہاں تک روایت میں ملتا ہے کہ اگر کسی گناہ کی وجہ سے کوئی عذاب تمہارے سلسلے میں حتمی ہو چکا ہے، یعنی لوح محفوظ پہ لکھ چکا ہے کہ یہ بلا نازل ہو کے رہے گی اگر تم نے کسی کو زیارت کے لیے بھیجا ہے، تو پھر وہ عذاب تمہارے مال کا محافظ پر پروردگار ہو جاتا اور تمہارے رزق میں وسعت عطا کرتا۔ پھر فرماتے مولا خالی یہی نہیں، اللہ 6000 ملائکہ کو پیدا کرتا ہے، کائن یہ پیدا کرتا ہے کہ زائر کے گرد رہو اور اس کی ہر لحاظ سے حفاظت کرتے رہو۔ آپ دیکھیں کائنات میں کہیں بھی تھوڑا بہت مجمع ہو جاتا ہے کتنے بڑے بڑے حادثات ہو جاتے ہیں۔ آپ نے جب سے کربلا تک چلنے کا راستہ نہیں، یہ کیا ہے؟ یہ ہماری آپ کی سیکورٹی نہیں ہے، یہ الہی سیکورٹی میں درود پڑھ دیتا ہوں۔ اور آگے جب یہ زائر دھوپ پہ چلتا ہے تو دھوپ کی تماثر جب اس پہ پڑتی ہے دھوپ کی کرن تو پروردگار عالم اس کی وجہ سے اس کے گناہوں کو معاف کر دیتا ہے، گناہوں کو معاف کر دیتا ہے۔ اور جب چلتے چلتے تھکاوٹ کی وجہ سے یا دھوپ کی شدت کی وجہ سے زائر کو پسینہ آتا ہے تو پسینے کے ایک ایک قطرے کے بدلے 70000 ملائکہ کو
کہ ظاہر کوئی معمولی ہے. تخلیق ملائکہ کا ذریعہ ہے یہ ظاہر. ستر ہزار ملائکہ کو پیدا کرتا ہے جو تا قیام قیامت ظاہر کی طرف سے استغفار کرتا رہتا ہے, عبادت کیا کرتا ہے, تسبیح الہی پڑھتا رہتا ہے. جب ظاہر اور آگے بڑھتا ہے, ایک مرتبہ محمد مصطفیٰ کہتے ہیں اے میرے فرزند کے فرزندو, تم نے بہت مصیبتوں کو برداشت کیا, میں محمد مصطفیٰ تم سے وعدہ کرتا ہوں کہ جنت میں تم ہمارے پڑوس میں رہو. مولائے متقیان کہتے ہیں کہ میں تم سے وعدہ کرتا ہوں کائنات کا مشکل کشا ہونے کی حیثیت سے, تم سے وعدہ کرتا ہوں چاہے تمہاری دنیائی دعائیں ہوں چاہے دینی دعائیں ہوں میں قبول کرنے کی ضمانت دیتا ہوں. اور جب زائر حرم فرزند فاطمہ میں پہنچتا ہے تو ملائکہ چاروں طرف سے گھیر لیتے ہیں, اور جب یہ حرم میں داخل ہوتا ہے, حرم میں جیسے داخل ہوتا ہے سرکار سید الشہداء اپنے ہاتھوں کو اور جیسے ہی سرکار سید الشہداء اپنے ہاتھوں کو بلند کرتے ہیں سارے انبیاء اپنے ہاتھوں کو بلند کر دیتے ہیں, سارے ملائکہ ہاتھوں کو بلند کر دیتے ہیں, بلند کر کے دعا کرتے پروردگار ان پہ رحمت نازل. سبحیر کہتا ہے کہ میں پہنچا تو میرے چھٹے ماں سجدے میں تھے, ایک دعا کر رہے تھے, دعا میں دو جملے سن لیا اور بات کو تمام کرتا تو میں مسائل بھی نہیں پڑھنے والا ہوں, یہی آخری جملہ ہے. آپ آنسو بہا لے, آپ رو لے, اس لیے کہ آج لٹا ہوا کافلا کربلا پھر سے پہنچا. امام کہتے ہیں اے پروردگار ان رخساروں پہ رحم فرما جو زیارت حسین میں جن کے رنگ تبدیل ہو گئے. پروردگار ان رخساروں پہ رحم فرما جو حسین کی ذریعے سے مسوئے ہیں, ان آزاؤں کے بارے پہ رحم فرما جو حسین کی زیارت کے لیے مصیبتوں کو برداشت کر کے یہاں تک آئے ہیں. ہم سب کو کیا والوں کے ساتھ مشمار فرما و تقبل.